نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. جنابت کے احکام. وجوب غسل کی حالت کو حالت جنابت کہتے ہیں. وجوب غسل یعنی جب غسل واجب ہو جاتا ہے تو اس حالت کو جنابت کہتے ہیں. جنابت کا لفظ جم سے، جم پہلو کو کہتے ہیں، بچنا. مندرجہ ذیل چار حالتوں میں مسلمان مرد اور عورت پر غسل کرنا فرض ہو جاتا ہے. نمبر ایک، جوش کے ساتھ منی خارج ہونے کے بعد، اس میں احتلام بھی داخل ہے، یعنی کوئی ایسا خواب آئے یا ویسے. نمبر دو، صحبت کے بعد یعنی سیکشوئل انٹرکورس کے بعد. نمبر تین، حیض کے بعد. نمبر چار، نفاس کے بعد یعنی بچے کی پیدائش کے بعد. اس میں یاد رکھیے کہ بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ اگر خواتین اگر انٹرنل چیک اپ کرواتی ہیں تو کیا اس سے غسل واجب ہوتا ہے؟ تو کوئی غسل واجب نہیں ہوتا جب تک کہ ان چار چیزوں میں سے کوئی چیز نہ ہو. صرف منی خارج ہونے سے بات نہیں، بلکہ جوش کے ساتھ منی خارج ہونے کے بعد غسل واجب ہوتا ہے. صحبت اور غسل جنابت. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے درمیان غسل جنابت کا ایک مسئلہ زیر بحث آیا. ایک گروہ کہتا تھا کہ غسل صرف دخول پہ فرض ہو جاتا ہے، انزال شرط نہیں، یعنی واٹر ڈسچارج جو ہے وہ ضروری نہیں. دوسرا گروہ بیان کرتا تھا کہ وجوب غسل کے لیے دخول کے ساتھ انزال بھی شرط ہے. یہ طویل مباحثہ کسی فیصلہ کن صورت پر منتج نہ ہوا. آخر قرار پایا کہ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے دریافت کیا جائے. حضرت عائشہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا جلس بین شعبہ الاربع ومس الختان الختان فقد وجب الغسل. جب مرد عورت کی چار شاہوں کے درمیان بیٹھ جائے اور اس کا محل ختنہ عورت کے محل ختنہ کے ساتھ مس کرے تو غسل واجب ہو جاتا ہے. تو مسئلہ یہ ثابت ہوا کہ صرف دخول پر ہی مرد اور عورت جنبی ہو جاتے ہیں اور ان پہ غسل واجب ہو جاتا ہے، انزال یعنی منی کا نکلنا شرط نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم عورت کی چار شاہوں کے درمیان بیٹھ کر صحبت کرو تو تم پر غسل واجب ہو گیا اگرچہ منی نہ نکلے. عورت کو بھی احتلام ہوتا ہے. ام المومنین حضرت سلمہ رضی اللہ عنہا روایت کرتی ہیں کہ حضرت ام سلیم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اے اللہ کے رسول، یقیناً اللہ حق سے نہیں شرماتا. یعنی حق بات اور ایک ضروری بات جو ہے اس کو واضح کرنا ضروری ہوتا ہے، اور اس معاملے میں شرم سے کام نہیں لینا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ انسان انجانے میں غلط کام کرتا رہے. تو یہ کہہ کر انہوں نے مسئلہ پوچھا، کیا عورت پر غسل ہے جبکہ اس کو احتلام ہو؟ آپ نے فرمایا، ہاں، لیکن جب پانی کا نشان دیکھے یعنی منی دیکھے. اس پر حضرت ام سلمہ نے شرم سے منہ چھپا لیا اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول، کیا عورت کو بھی احتلام ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا، ہاں ہوتا ہے، تیرا داہنا ہاتھ خاک آلود ہو. یعنی یہ ایک پیار کی ڈانٹ تھی. اور اس میں ہو سکتا ہے کہ مزاج کا فرق ہو، بعض خواتین کے ساتھ ایسا نہ ہو اور بعض کے ساتھ ایسا ہو، لیکن اس میں جو اصل چیز ہے وہ ایکسیسو واٹر ڈسچارج ہے. اس میں کہیں ایسا نہ ہو کہ لیکوریا وغیرہ کے ساتھ اس کو ریلیٹ کر دیا جائے. دونوں چیزوں میں فرق ہے. اور احتلام جو ہے وہ سوتے وقت ہوتا ہے، یعنی سو کر اٹھنے پر اگر انسان اپنے کپڑوں پر زیادہ ڈسچارج دیکھے، خواہ کوئی خواب یا کوئی فیلنگ یاد نہ بھی ہو، تو پھر غسل کرنا ضروری. معلوم ہوا کہ عورت یا مرد نیند سے اٹھ کر اگر تری یعنی نشان منی دیکھیں تو یہ احتلام کی علامت ہے، لہذا ان پر غسل کرنا فرض ہو جاتا ہے. اور اگر احتلام کی کیفیت انہیں یاد ہو لیکن نشان نہ پائیں، یعنی خواب یاد ہے لیکن کوئی سامنے علامت نہیں، تو غسل فرض نہیں ہوگا. ایسی صورت میں شک کی ضرورت نہیں ہے کہ نہیں، میں نے خواب دیکھا اور مجھے خواب بالکل صحیح یاد ہے تو مجھے نہانا چاہیے. نہیں، محض خواب پر نہیں نہایا جائے گا جب تک کہ فزیکلی کوئی ایسی چیز سامنے دیکھی نہ جائے. جنبی کے بالوں کا مسئلہ. حضرت ام سلمہ روایت کرتی ہیں کہ میں نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے سر کے بال خوب مضبوط گونتی ہوں، کیا میں انہیں غسل جنابت کے وقت کھولا کروں؟ آپ نے فرمایا، ان کا کھولنا ضروری نہیں، تیرے لیے یہی کافی ہے کہ تین لب پانی اپنے سر پر ڈالے، پھر اپنے سارے بدن پر پانی بہائے، پس تو پاک ہو جائے گی. یعنی بالوں کی جڑیں بھیگنا، سکن بھیگنا ضروری ہے، سارے بال کھولنا ضروری نہیں ہے. جنبی کے بالوں کا مسئلہ. حضرت عائشہ کو خبر ملی کہ حضرت عبداللہ ابن عمر عورتوں کو غسل جنابت کے لیے بال کھولنے کا حکم دیتے ہیں.
فرمانے لگی ابن عمر پر تعجب ہے، انہوں نے عورتوں کو تکلیف میں ڈال دیا، وہ انہیں سر منڈوانے کا حکم کیوں نہیں دے دیتے؟ یہ حضرت عائشہ کی ڈانٹ تھی، یعنی وہ یہ تو کہنے کہ عورتیں بال کھول کھول کے نہائیں، تو وہ پھر سیدھا یہی کہیں کہ عورتیں بال منڈوا لیں؟ میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی برتن میں غسل کرتے، اور میں اپنے بال کھولے بغیر سر پر تین چلو سے زیادہ پانی نہیں ڈالتی تھی۔ معلوم ہوا کہ غسل جنابت کے لیے بال کھولنے کی ضرورت نہیں، مگر یہ حکم صرف غسل جنابت کا ہے، غسل حیض کے لیے بالوں کا کھولنا ضروری ہے، کیونکہ وہ مہینے میں ایک دفعہ ہے۔ حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل حیض کے لیے فرمایا، اپنے بال کھولو اور غسل کرو۔ اس میں آپ دیکھیے کہ دونوں چیزوں میں فرق کیوں ہے، دونوں کی نوعیت فرق ہے، اور حیض جو ہے وہ ایک نجاست کی کیفیت بھی ہے نا، قل ہو ادا، تو اس کے بعد نہانا اور نہا کر خوشبو لگانا خاص طور پر اس کا سارا حکم آتا ہے، لیکن غسل جنابت میں نجاست کی وہ کیفیت نہیں ہے، یعنی حیض کا خون اور منی جو ہے ان دونوں کے حکم میں بھی فرق ہے، ٹھیک ہے نا؟ بعض علماء کے خیال میں جو منی ہے اٹ سیلف وہ ناپاک چیز نہیں ہے، اگر کسی کپڑے وغیرہ کو لگ گئی تو وہ کپڑا ناپاک نہیں، اگر اس کو خشک ہونے پر کرچ کے صاف کر دیا جائے تو کپڑا صاف ہو جائے گا، لیکن خون حیض پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا، چٹکیوں سے مل مل کے اس کو صاف کر کے دھوئے، تو ان دونوں میں بھی فرق ہے، لہٰذا ان دونوں کے بعد نہانے کے حکم میں بھی فرق ہے، ایک میں بال کھولے جائیں گے اور بال بھی دھوئے جائیں گے اور بالوں کی جڑیں بھی دھوئی جائیں گی، جبکہ دوسرے عام غسل جنابت میں بال کھولنا اور پورے بال دھونا شرط نہیں۔ بہت سی بچیاں ایسی جن کی شادی ہوتی ہے اور اس کے بعد انہیں ان مسائل کا پتہ نہیں ہوتا، یا تو وہ شرم کے بارے نہاتی نہیں، یا نہاتی ہیں تو پھر وہ پورے پورے بال دھو دھو کے سکھانے میں اور ان چیزوں میں اتنا وقت ضائع کر دیتی ہیں کہ پھر بازو کا شوہر کی نافرمانی اور آپس کے تعلقات میں ٹینشن، لوگوں کا خوف۔ تو اگر دین کا صحیح مسئلہ پتا ہو تو انسان ان تمام مشقتوں سے بچ جاتا ہے اور ایک نارمل روٹین کی لائف گزار سکتا ہے۔ اس میں کیا، صرف تین کپ پانی، تین لپ پانی، یعنی تین دفعہ، کیونکہ اگر ایک دفعہ ڈالنے سے پوری طرح نہیں بھیگا تو آپ یہ بھی کر سکتے ٹیپ کے آگے سر کر کے، تو ساری سکن جو ہے سر کی اس کو آپ گیلا کر لیں، پیچھے سے بال جو ہیں اگر لمبے ہیں تو ان کو ایک طرف کر دیں تاکہ پورے بال نہ دھونے پڑے، نہ سکھانے پڑے اور نہ خشک کرنے پڑے، اور باقی جسم پہ پانی بہا لیں۔ دوسری صورت یہ ہے کہ مگ میں پانی لے کے تو اس کو آپ تھوڑا تھوڑا کر کے پورے کو ایک دفعہ کریں، پھر اس کے بعد دوبارہ کریں، اور تیسری دفعہ رول کر کے بالوں کو پیچھے سے شاور کیپ ڈال لیں اور باقی جسم پھر دھو لیں۔ شاور کیپ سے کیا ہوتا ہے عام طور پر کہ پیچھے کے جو سارے لمبے بال ہیں پھر وہ نیچے گر کے گیلے نہیں ہوتے، وہ آپ کے سر پہ ٹک جاتے ہیں، تو سر کی سکن دھوئیں اور بالوں کو جوڑے کی شکل میں باندھ کے اوپر شاور کیپ پہن کے پھر باقی جسم کو اچھی طرح دھو لیں۔ تو اس میں آپ دیکھیں کہ جب بالکل سر کے سکن کا حصہ ہی تر ہوگا، اور یہ تین دفعہ کرنا ہوگا، ایک دفعہ سے نہیں کام چلے گا، تین دفعہ کرنا تاکہ کوئی بھی بال برابر جگہ سکن کی خشک نہ رہ جائے، تو اس سے کیا ہوگا کہ جتنا کم بال گیلے ہوں گے اتنے کم دیر میں ان کو خشک بھی کیا جا سکتا ہے، اور کسی بھی مشقت کے بغیر انسان نماز پڑھ سکتا ہے۔ جنبی سے میل جول اور مسافہ جائز ہے۔ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ ایک دن بحالت جنابت میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی، آپ نے میرا ہاتھ پکڑا اور میں آپ کے ساتھ ہو لیا، آپ ایک جگہ بیٹھ گئے اور میں چپکے سے نکل گیا، گھر جا کر غسل کیا پھر واپس آیا، آپ ابھی بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے پوچھا اے ابو ہریرہ تو کہاں گیا تھا، میں نے سارا حال کہہ سنایا تو آپ نے فرمایا سبحان اللہ، تحقیق مومن ناپاک نہیں ہوتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان کہ مومن ناپاک نہیں ہوتا، اس کا مطلب یہ ہے کہ مومن حقیقتاً نجس اور پلید نہیں ہوتا، جنابت حکمی نجاست ہے، حسی نہیں، یعنی نجاست کے حکم میں ہے لیکن بظاہر وہ کوئی ناپاک ہونے والی بات نہیں، یعنی شریعت نے مصلحت کی بنا پر ایک حالت میں حکمن اس پر غسل واجب کیا ہے، بس جنبی کے ساتھ ملنا جلنا، اٹھنا بیٹھنا، اختلاط، ارتباط، کھانا پینا سب جائز ہے۔ یہاں یہ بات یاد رہے کہ بعض وقت ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان حالت جنابت میں ہوتا ہے تو ہمارے ہاتھ اس میں اتنے زیادہ بچیوں کو ڈرایا جاتا ہے کہ ایک قدم بھی اٹھایا تو معلوم نہیں کیا قیامت آ جائے گی، اور تم کمرے سے نکل ہی نہیں سکتے جب تک کہ پاک نہ ہو، تو بعض وقت حالات کا تقاضا ایسا ہوتا ہے کہ جس میں انسان کو کچھ ضروری کام نپٹانے پڑتے ہیں، بعض وقت جیسے بچوں کو اسکول چھوڑنا ہے یا ان کو ناشتہ بنا کے دینا یا کچھ، تو پھر دو ایکسٹریم پہ لوگ چلے جاتے ہیں، یا تو پرواہ نہیں کرتے پاک نہ پاک ہونے کی، یا یہ ہے کہ وہ اس چیز کو اتنا ایشو بنا لیتے ہیں کہ باقی سارے کام ان کے متاثر ہو کے رہ جاتے ہیں۔ تو اس چیز کو اپنی حدود میں رکھ کے لائٹلی لینا چاہیے، جو فریضہ ادا کرنا وہ کر لے اور باقی چیزیں جو ہیں ان کو ایشو نہ بنایا جائے،
یعنی اگر کسی وقت مجبوراً تھوڑی دیر کے لیے گھر سے بھی نکلنا پڑ جائے, جیسے حضرت ابو ہریرہ باہر نکلے ہوئے تھے, تو اس میں بھی حرج نہیں ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ٹال مٹول کر کے تو دن بھر کی نمازیں گنوائیں. یہ صرف رخصت کی بات ہے یا کیا کر سکتے ہیں آپ اس کی بات ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہ ایک عادت یا ایک روٹین بنا لی جائے ناپاک رہنے کی. بعض لوگ کچھ کھاتے نہیں پیتے نہیں کہ ہم ناپاک ہیں. کھانا پینا بات چیت لین دین, یعنی اگر کسی کا ہاتھ دوسرے پاک بندے سے چھو گیا تو وہ کوئی ناپاک نہیں ہو جائے گا, یا کسی کپڑے کو ہاتھ لگ گیا, یا کسی چیز کو, یا کسی کھانے کو, تو وہ کھانا ناپاک نہیں ہوگا, کیونکہ یہ حصی نجاست نہیں, آپ کے ہاتھ میں کوئی گندگی نہیں ہے. اگر اس حالت میں کبھی آٹا گوندھنا پڑ جائے, یا کوئی پیڑا یا روٹی بنانی پڑ جائے, اور دیکھیے کہ بعض وقت بچے چھوٹے ہیں رو رہے ہیں ان کو کھانا چاہیے, اور آپ کہیں روتے رہیں جو روتے ہیں میں تو ناپاک ہوں اس لیے میں تو کوئی کام نہیں کر رہی, تو یہ ایک دوسری ایکسٹریم ہوگی, ایسا کرنا درست نہیں. اگر ضرورت کے تحت تھوڑی دیر گھنٹہ دو گھنٹہ کسی وجہ سے ڈیلے کرنا پڑے, بعض اوقات ایسا تو پانی نہیں ہوتا, تو ایسی صورت میں کیا کریں گے؟ ایسی صورت میں آپ ویٹ کریں گے, بعض اوقات سپلائی کا پانی ایک گھنٹے تک آ رہا ہے, تو اب آپ کوئی کام کاج نہ کریں, اندر مرغی بن کے بیٹھ جائیں کہ میں ناپاک ہوں میں ناپاک ہوں, نہیں, سب کام کریں اپنے, اور جو پانی آ جائے تو نہا لیں. ایسا کرنے میں کوئی گناہ نہیں, کوئی جرم نہیں, کوئی غلطی نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری کو بلایا, جب وہ آیا تو اس کے سر کے بالوں سے پانی ٹپک رہا تھا. آپ نے پوچھا شاید تم جلدی میں نہائے ہو؟ اس نے کہا ہاں اے اللہ کے رسول. آپ نے فرمایا حالت جنابت میں اگر کسی سے فوری ملنا ہو اور نہانے میں دیر لگے تو وضو کرنا ہی کافی. حضرت عمر نے آپ سے پوچھا میں رات کو جنبی ہوتا ہوں تو کیا کروں؟ آپ نے فرمایا کہ تم اپنے ذکر کو دھو ڈالو اور وضو کرو اور سو جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب حالت جنابت میں کھانا یا سونا چاہتے تو نماز کے وضو کی طرح وضو کر لیتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی اپنی بیوی سے صحبت کرے اور پھر دوبارہ کرنا چاہے تو اسے چاہیے کہ دونوں کے درمیان وضو کرے. آپ نے غور کیا ہوگا کہ طہارت کے مسائل بہت تفصیل کے ساتھ اور اپنے اندر بہت ڈیٹیلز رکھتے ہیں, اور بہت سے موضوعات ایسے ہیں کہ جو انسان کی ظاہری زندگی نہیں بلکہ اس کی نجی اور ذاتی زندگی سے متعلق بھی ہیں, لیکن اس طرح پبلکلی ان کو پڑھانا اور ان کو سکھانا یہ بھی ایک ضرورت ہے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کی خواتین کی تعریف کی کہ انصار کی خواتین کتنی اچھی ہیں جنہیں حیا دین کا علم حاصل کرنے سے نہیں روکتا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر اتنی تفصیلات کیوں, اور بعض لوگ اس کو ناپسندیدہ قرار دیتے ہیں, تو ایسا کرنا ناسمجھی کی علامت ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ انسان اگر اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی بسر کرتا ہے تو اس میں خیر ہی خیر ہے, اور وہ صرف خیر اس کی اپنی ذات تک نہیں رہتی, بعض اوقات دوسروں کی بھلائی کا ذریعہ بھی بن جاتی. یہاں کسی نے ایک واقعہ لکھ کر بھیجا ہے کہ کسی ویسٹرن کنٹری میں کوئی مسلمان بچہ پڑھتا تھا, تو وہ اپنے کپڑوں کو دھونے کے لیے کسی انگریز عورت کو دیتا تھا, یعنی لانڈری کسی کے ذریعے کرواتا تھا. تو ایک دن اس عورت نے طالب علم سے کہا کیا آپ میرے کام سے مطمئن نہیں؟ آپ کے خیال میں کیا میں کپڑے اچھی طرح نہیں دھوتی؟ طالب علم نے اس کی بات سن کر کہا کیوں نہیں, مجھے یقین ہے کہ آپ اچھی طرح کام کرتی ہیں. یہ سن کر وہ بولی پھر آپ خود ہی اپنے کپڑے کیوں دھو کر مجھے دیتے ہیں, یعنی کپڑوں کے داغ وغیرہ کیوں دھو کر مجھے دیتے ہیں؟ طالب علم نے انکار میں سر ہلایا کہ میں بھلا کپڑے دھو کر کیوں دوں گا. عورت نے کہا کہ پھر کیا وجہ ہے کہ مجھے دوسروں کے کپڑوں پر جا بجا گندگی کے دھبے نظر آتے ہیں لیکن آپ کے کپڑوں پر کوئی ایسا دھبا نہیں ہوتا؟ اس کے پوچھنے میں واضح حیرت تھی. نوجوان مسکرایا اور بولا اب بات سمجھ میں آتی ہے, اب میں آپ کو بات سمجھا دیتا ہوں, یعنی اب میری سمجھ میں بات آئی ہے کہ آپ کا اشارہ کس طرف ہے. میں مسلمان ہوں, میرا دین مجھے پاک صاف رہنے کا حکم دیتا ہے, میری شلوار یا پینٹ وغیرہ پر پیشاب کا چھینٹا بھی لگ جائے تو میں نماز نہیں پڑھ سکتا, لہٰذا اگر کوئی ایسی چیز ہو تو مجھے اسے خود دھونا پڑتا ہے اور اسے دھو کر پاک کرتا ہوں, لہٰذا جب میں کپڑے اتارتا ہوں تو یہ کپڑے پاک اور صاف ہوتے ہیں, یعنی داغ دھبوں سے محفوظ ہوتے ہیں. تو اس نے حیرت سے پوچھا کہ تمہارا دین اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں کی بھی تعلیم دیتا ہے؟ نوجوان نے کہا ہاں, ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ ہم جب بیت الخلاء میں جائیں تو دعا پڑھیں, جب باہر آئیں تو دعا پڑھیں, کپڑے پہنوں تو دعا پڑھوں, کھانا کھا کر فارغ ہو کر گھر سے نکلتے وقت, سوتے جاگتے وقت, زندگی کے ہر کام یا ہر موقع پر ہمارے رسول نے ہمیں دعائیں سکھائی ہیں, اور اس کے ساتھ ہی یہ کہ ان تمام باتوں کے ادب آداب بھی سکھائے ہیں. تو اس انگریز عورت کو وہ باتیں بہت دلکش اور حیران کن محسوس ہوئیں.
اور کچھ دن تک وہ اس طالب علم کی عادات کا مزید جائزہ لیتی رہی، اور بالآخر اسلام اس کے دل میں گھر کر گیا اور وہ مسلمان ہو گئی. اور اس کے بعد اس نے اپنے گھر کے دوسرے افراد کو بھی مسلمان کیا اس ایک خاتون نے. تو بات یہ کہ بات تو چھوٹی سی ہے لیکن ایک بہت بڑا فرق ڈال دیتی ہے. لیکن افسوس یہ کہ آج مسلمان ہی یہ آداب اور اخلاق بھول گئے. کیونکہ بہت سے مواقع پر ایسا بھی ہوا ہے ہمارے ساتھ کہ جب ہم نے الہدا میں پرانے کپڑے مختلف، جیسے سیلاب آ گیا یا زلزلہ آ گیا یا کچھ، تو اس موقع پر نئے پرانے سب مٹیریلز جب اکٹھے کیے گئے تو بلیو می بعض اوقات کپڑوں پر خون کے دھبے، گندے داغ اور نجاست وغیرہ بھی لگی ہوئی پائی گئی، جسے دیکھ کر بے انتہا افسوس ہوا کہ ایک مسلمان لڑکی جو بالغ ہو چکی، اس کو اس کی ماں نے یہ ادب نہیں سکھایا، یہ طریقہ نہیں سکھایا کہ لباس کو صاف کیسے رکھتے ہیں. بھلے آپ کو کپڑا کسی سے بھی دھلوانا ہو یا آپ کو دوبارہ نہیں پہننا یا آپ کسی غریب کو دے رہے ہیں، مسلمان کا تو لباس اتارتے وقت بھی طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب وہ اتارے تو ایسے ہی اتارے کہ جیسے وہ نجاست سے صاف ہے. تو بعض اوقات ہم غفلت میں ایسی حرکتیں کرتے رہتے ہیں، اور اس کا غلط امپریشن نہ صرف یہ کہ اپنے گھر والوں پر، اپنے قریبی لوگوں پر، بلکہ دوسرے ادیان والوں تک بھی اس کا دائرہ بعض اوقات پھیل جاتا ہے. تو ان معاملات میں جو بظاہر لوگوں کی نگاہوں سے چھپے ہوئے ہیں، ہمیں اپنی باطنی زندگی میں، نجی زندگی میں، داخلی زندگی میں، پرائیویٹ لائف میں بھی اللہ کے تقوی کا ثبوت دینا ہے اور ان تمام چیزوں کا خیال رکھنا ہے. حائضہ سے صحبت کرنے کی ممانعت. حیض کی حالت میں عورت سے مجامت کرنا سخت گناہ ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا فاعتزلوا النساء فی المحیض، یعنی واضح قرآن کا حکم ہے، پس ایام حیض میں عورتوں سے کنارہ کشی کرو. یعنی کنارہ کشی سے مراد لین دین اور بالکل تعلق ختم کرنا نہیں، مراد یہاں پر سیکشل انٹرکورس ہے، یعنی صحبت نہ کرو. اگر کوئی اس گناہ کا مرتکب ہو جائے تو اس کی بابت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص بحالت حیض اپنی عورت سے صحبت کرے تو اسے چاہیے کہ نصف دینار صدقہ کرے. دینار 4.5 معاشے سونے کا ہوتا ہے، تو نصف دینار 2.25 معاشے سونا ہوا. 2.25 معاشے سونے کی قیمت صدقہ کرے، یعنی کسی مستحق کو دے اور آئندہ کے لیے توبہ کرے. مزید کے خارج ہونے سے غسل واجب نہیں ہوتا. سیدنا علی رضی اللہ عنہ بہت طاقتور جوان تھے، آپ کو اکثر مزی آتی. آپ کو مسئلہ معلوم نہ تھا کہ مزی کے خارج ہونے پر غسل واجب ہوتا ہے یا نہیں. چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد تھے اس لیے بالمشافہ دریافت کرتے حجاب آیا، یعنی آپ کو شرم محسوس ہوئی، تو اپنے دوست مقداد سے کہا کہ وہ مسئلہ دریافت کریں. حضرت مقداد نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، آپ نے فرمایا مزی کے خارج ہونے پر غسل واجب نہیں ہوتا، صرف وضو کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر مزی خارج ہو تو آلہ تناسل کو دھو لو اور وضو کر لو. نیز فرمایا اور کپڑے پر جہاں مزی لگی ہو ایک چلو پانی لے کر چھڑک لینا کافی ہے. اب اس میں یہ جو مختلف ٹرمز استعمال ہو رہی ہیں ان میں فرق کیا ہے، یعنی مزی اور منی کا فرق کیا ہے؟ مزی اس چپکتے ہوئے لیسدار پانی کو کہتے ہیں جو شہوت کے وقت ذکر کے سرے پر نمودار ہوتا ہے، یعنی کہ جو اچھل کر نہیں نکلتا بلکہ ویسے ہی ویٹنس ہوتی. اور منی عضو مخصوص سے لذت اور جوش کے ساتھ ٹپک کر خارج ہونے والا سفید مادہ ہوتا ہے جس سے انسان پیدا ہوتا ہے. اس کے خروج سے آدمی پر غسل فرض ہو جاتا ہے. ودی وہ گاڑھا سفید پانی جو پیشاب سے قبل یا بعد خارج ہوتا ہے، اس کے نکلنے پر غسل کرنا ضروری نہیں. یہ اسی طرح لکوریا بھی اس میں آ جاتا ہے. جن عورتوں کو سفید رطوبت یعنی لکوریا کی شکایت ہوتی ہے اس سے بھی غسل لازم نہیں ہوتا، حسب معمول نمازیں ادا کرنی چاہیے. لکوریا کا جو سیکریشن ہے اگر وہ کپڑے پر لگ جائے تو اسی طرح چلو بھر پانی سے اس کو صاف کر لینا چاہیے. حائضہ کو چھونا اور اس کے ساتھ کھانا جائز ہے. حضرت انس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ جب عورت حیض سے ہوتی تو یہودی اس کے ساتھ کھاتے پیتے نہیں تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حائضہ سے ہر کام کرو سوائے جمع کے، یعنی حائضہ سے کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، ملنا جلنا، اسے چھونا، بوسو کنار وغیرہ سب جائز ہے سوائے مجامت کے. حضرت عائشہ روایت کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے حالت حیض میں ازار باندھنے کا حکم دیتے سو میں ازار باندھتی، آپ مجھے گلے لگاتے اور میں حیض والی ہوتی. حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں اپنی اعتکاف گاہ سے مجھے بوریا پکڑانے کا حکم دیا. رگ، بوریا کیا تھا؟ رگ، یعنی کپڑے کا پیس، یہ جائے نماز جیسے ہوتی. میں نے کہا میں حائضہ ہوں. آپ نے فرمایا تیرا حیض تیرے ہاتھ میں نہیں ہے.
اور اس حدیث سے لا علمی کی بنا پر آج تک لوگ تسبیح کو ہاتھ نہیں لگانا، جائے نماز کو ہاتھ نہیں لگانا، جائے نماز پہ بیٹھنا نہیں، اور اگر حالت حیض میں کوئی کپڑے پہنے تو دوبارہ نہیں پہن کے نماز ان میں پڑھنی، یا یہ کہ بستر کی چادریں وغیرہ دھونا ہے، یا اور بہت سے تردد کیے جاتے ہیں، تو یہ سب خود ساختہ باتیں ہیں، ان کی کچھ حقیقت نہیں. حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری گود کو تکیہ بنا کر قرآن حکیم کی تلاوت کرتے تھے حالانکہ میں حائضہ ہوتی. اب یہاں بھی آپ دیکھیے، بہت سی خواتین پوچھتی ہیں کہ کیا ہم اس حالت میں قرآن کی مجلس میں شریک ہو سکتے ہیں یا نہیں، وہاں بیٹھ سکتے ہیں یا نہیں. تو آپ دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کی گود میں سر رکھ کے قرآن پڑھتے، جبکہ حضرت عائشہ حیض سے ہوتی. حائضہ کے قرآن پڑھنے کی کراہت. اب حائضہ خود کیا کرے، کیا قرآن پڑھ سکتی ہے یا نہیں، ذکر کر سکتی ہے یا نہیں؟ حالت جنابت اور حیض میں قرآن حکیم کی تلاوت کے حرام ہونے کے بارے میں کوئی صحیح حدیث نہیں ہے، یعنی حرام نہیں ہے پڑھنا، مگر ان حالتوں میں مکروہ ضرور ہے، یعنی پسندیدہ نہیں ہے کہ انسان تلاوت کی غرض سے صبح بیٹھ کر قرآن پاک کی کچھ آیات پڑھے. ہاں، اگر کوئی تعلیم حاصل کرنے کے لیے، سیکھنے کے لیے کچھ پڑھ رہا ہے تو اس کی رخصت ہے. مہاجر بن قنفس سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بحالت پیشاب کسی نے سلام کیا تو آپ نے جواب نہ دیا. فراغت کے بعد آپ نے وضو کیا اور فرمایا، میں نے مناسب نہ سمجھا کہ طہارت کے بغیر سلام کا جواب دوں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ طہارت کے بغیر کہ جب اگر کسی نے وضو نہیں کیا ہو تو وہ سلام کا جواب نہ دے، یا اگر آپ بے وضو ہیں کوئی آپ کو سلام کرے تو آپ جواب نہ دے کہ میرا وضو نہیں ہے. اس سے مراد یہ کہ عین اس حالت میں کہ جب انسان ٹوائلٹ میں بیٹھا ہوا ہو اور اس کے جسم سے کچھ نکل رہا ہو اور کوئی سلام کرے اور وہ ساتھ ہی سلام کا جواب دینا شروع کر دے، تو اس حالت میں دینا جائز ہے. اب حیض کی بھی کنڈیشن ایسی ہوتی ہے نا کہ مسلسل بعض اوقات کچھ سیکریشن ہوتی رہتی ہے، تو ایسی صورت میں اگر انسان عبادت کی غرض سے تلاوت کر رہا ہے تو یہ درست نہیں. ہاں، تعلیم کی غرض سے اس کی اجازت موجود ہے، کیونکہ حرام بہرحال نہیں ہے. جب حدث اصغر کی حالت میں سلام کا جواب دینا مکروہ ہوا تو جنبی کا قرآن کی تلاوت کرنا بالاولا یعنی زیادہ مکروہ ہوا. البتہ باقی اذکار کی بابت امام نووی فرماتے ہیں، جنبی کے لیے تسبیح اور تحمید، تکبیر اور دیگر دعائیں اور اذکار بالاجماع جائز ہیں، یعنی صبح شام کی دعائیں ہیں یا گھر سے نکلنے کی یا داخل ہونے کی یا جتنے بھی ذکر اذکار کی قسمیں ہیں، یہ ساری کی ساری بالاجماع جائز ہیں کہ انسان اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے یہ سب پڑھ سکتا ہے، خواہ حالت جنابت میں ہو یا پھر حیض میں. اس کی دلیل حضرت عائشہ کی حدیث ہے، آپ فرماتی ہیں، میں ایام حج میں حائضہ ہو گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیت اللہ کے طواف کے علاوہ باقی ہر وہ کام کرو جو حاجی کرتا ہے. تو اس کا کیا مطلب تھا؟ یعنی حالت حیض میں ہر وہ کام کرو جو حاجی کر رہے ہیں سوائے طواف کے، اور نماز تو ویسے ہی انڈرسٹوڈ تھی کہ اس حالت میں نہیں پڑھنا. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ حاجی باقی کیا کام کرتے ہیں؟ ذکر کرتے ہیں، ذکر، اذکار، دعائیں مانگتے ہیں. اور بہت سی خواتین حج پہ جاتے ہوئے، کیا ہم ٹیبلٹس لے لیں، کیا ہم، تو یہ فطرت کے نظام میں مداخلت ہے. جب رخصت ہے سب دعائیں وغیرہ آپ پڑھ سکتے، صرف طواف نہیں کر سکتے تو پاک ہو کے کر لیں، لیکن کوئی بھی ان نیچرل طریقہ اختیار نہ کریں کہ جس سے آپ کا جسم بوجھل ہو جائے، آپ سست ہو جائیں اور آپ دعائیں مانگنے کے بھی قابل نہ ہوں. کیونکہ بہت سی خواتین ایسی ہوتی ہیں کہ جب ان کے سسٹم میں کوئی بھی گڑبڑ ہوتی ہے تو پھر وہ مینٹلی، ایموشنلی، فزیکلی ہر لحاظ سے تھک جاتی ہیں. تو بجائے اس کے کہ آپ سارا حج کا عرصہ ایک کربناک کیفیت میں گزاریں جس میں آپ کی کسی عبادت میں کوئی خشوع نہ ہو، تو بہتر ہے کہ جو چیز اللہ نے لکھ دی ہے وہ اپنے وقت پر ہو، اس دوران صرف طواف سے اجتناب کیا جائے اور باقی سب کام، ذکر، اذکار، جو بھی رمی کرنا ہے، وقوف عرفات ہے، سب کچھ اپنے طریقے کے مطابق کیا چلا جاتا رہے. پہلے صحیح کا علاقہ جو تھا، صحیح کی اجازت تھی، لیکن اب صحیح بھی مسجد میں آ گئی، مسا بھی مسجد میں آ گئی، تو جہاں سے مسجد شروع ہوئی وہاں سے داخلہ بند ہو گیا. الا عابری سبیلن، کہ کوئی آپ کو گزرنے کی ضرورت پیش آئی، اندر کوئی بیٹھا ہوا اس کو بلانا ہے تو وہ گزر کے دے کے واپس آ جائے، بیٹھے نہیں، گزرنے کی اجازت ہوتی ہے مسجد. حضرت ام عطیہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حیض والی عورتوں کو بھی عید کے روز عیدگاہ جانے کا حکم دیا تاکہ وہ لوگوں کی تکبیروں کے ساتھ تکبیریں کہیں، تو تکبیر میں بھی کیا ہے؟ اللہ کا ذکر ہے، اور ان کی دعا کے ساتھ دعا کریں لیکن نماز نہ پڑھیں. تو جو چیز بصراحت ممنوع ہے وہ کیا ہے؟ نماز اور طواف، باقی کچھ بھی ممنوع نہیں، یعنی عبادات میں سے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر حال میں اللہ کا ذکر کرتے تھے،
ان احادیث سے ثابت ہوا کہ حائضہ اور جنبی ذکر اذکار کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, استحاضہ کا مسئلہ. استحاضہ وہ خون ہوتا ہے جو ایام حیض کے بعد خاکی یا زرد رنگ کا جاری ہوتا ہے. یہ ایک مرض ہے. جب عورت اپنے حیض کی عادت کے دن پورے کرے پھر اسے غسل کر کے نماز شروع کر دینی چاہیے. تو اس میں اصل حکم یا اصل بات کیا ہے؟ عادت. جتنے دن کسی کی عادت ہے اس عادت کے مطابق انسان نماز چھوڑے, یعنی اتنے دن کے لیے, اور بعد میں نہا کر نماز شروع کر دے خواہ کوئی ڈسچارج ہو بھی تو, کیونکہ وہ خون حیض کا نہیں بلکہ استحاضہ کا ہے جو اس مخصوص مدت کے بعد آتا ہے. حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ فاطمہ بنت ابی حبیش رضی اللہ عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور عرض کیا, اے اللہ کے رسول, مجھے خون استحاضہ آتا ہے اور میں بوجہ خون استحاضہ پاک نہیں ہوتی, کیا میں نماز چھوڑ دوں؟ آپ نے فرمایا, نہیں, خون استحاضہ ایک اندرونی رگ سے بہتا ہے اور یہ خون حیض نہیں, بس جب تجھے حیض کا خون آئے تو نماز چھوڑ دے, اور جس وقت خون حیض بند ہو جائے اور استحاضہ شروع ہو تو اپنے استحاضہ کے خون کو دھو لو اور نماز پڑھو. تو حاصل کلام یہ ہے کہ مستحاضہ پاک عورت کی طرح ہے, ایام حیض کے بعد غسل کر کے نماز شروع کر دے. ہاں, یہ بہت ضروری ہے کہ ہر نماز کے لیے نیا وضو کرتی رہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ سے یہ بھی فرمایا, ہر نماز کے لیے وضو کر لیا کرو, یعنی ہر نماز کے لیے نہانے کی ضرورت نہیں, صرف وضو کافی ہے. خواہ پہلے سے وضو ہو بھی, چونکہ ڈسچارج ہوتا رہتا ہے اس لیے وضو باقی نہیں رہتا, دوبارہ وضو کر لیا جائے. خون حیض بلوغت کی علامت ہے. اگر یہ عادت کے مطابق آئے تو یہ صحت کی علامت ہے. اس کے برعکس استحاضہ بیماری کی علامت ہے, چونکہ یہ خون حیض سے پہلے بھی آتا ہے اور حیض کی مدت گزر جانے کے بعد رکتا نہیں, اس لیے بعض خواتین اسے بھی حیض سمجھ کر نماز چھوڑے رکھتی ہیں. لہذا اس مسئلے کو سمجھنا ضروری ہے. خون حیض گاڑھا, سیاہ اور کسی قدر بدبودار ہوتا ہے. جب اس کی مدت ختم ہوتی ہے تو خاکی یا زرد رنگ کی رطوبت خارج ہوتی ہے, مگر وہ حیض نہیں ہوتی, جبکہ خون استحاضہ پتلا اور زرد رنگ کا ہوتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ عادت کے دنوں میں کبھی فلو زیادہ ہوتا ہے اور کبھی کم ہوتا ہے, لیکن اپنے مقرر وقت پر انقطاع بھی ہو جاتا ہے. انقطاع دم یعنی سب ختم ہو جاتا ہے اور وائٹ ڈسچارج شروع ہو جاتا ہے. تو پاکی کب ہوتی ہے؟ جب خون حیض کے ختم ہونے کے بعد وائٹ ڈسچارج شروع ہو. اگر خاتون حیض اور استحاضہ کا فرق پہچانتی ہے تو اس کے مطابق عمل کرے گی, یعنی حیض کے آنے پر نماز چھوڑے گی اور حیض کے بعد استحاضہ کے دوران ہر نماز کے لیے الگ وضو کر کے نماز ادا کرے گی. اگر اسے دونوں خونوں کی پہچان نہیں, البتہ حیض اسے عادت کے مطابق آتا ہے, تو وہ عادت کے دنوں میں نماز ترک کرے گی اور ان کے بعد جو خون آئے گا اسے استحاضہ سمجھے گی. اب اس میں مشکل یہ ہے نا کہ ہر عورت کی عادت فرق ہے, اس لیے اس میں کوئی مفتی کچھ نہیں بتا سکتا, خود ہی اس کا تعین کرنا پڑے گا کہ کن دنوں میں عادت بدل جاتی. کیونکہ عورت کی صرف یہ نہیں کہ اس کو خون کے رنگ سے ہی آپ پہچانیں گے, اس میں دیکھا یہ جائے گا کہ آپ کی اپنی جسمانی کیفیت کب بدلتی ہے, کیونکہ استحاضہ کے خون میں جسمانی کیفیت اتنی متاثر نہیں ہوتی, جبکہ حیض کے دنوں میں اس سے پہلے یا اس کے بعد مزاج پر بھی فرق پڑتا ہے. تو مزاج کی تبدیلی سے اور خون کے رنگ کی تبدیلی سے یا اس کیفیت سے یا اس کے زیادہ یا کم ہونے سے بھی حیض اور استحاضہ کو آپس میں الگ الگ سمجھا جا سکتا ہے. اگر اسے دونوں خونوں کی پہچان نہیں اور حیض بھی عادت کے مطابق نہیں آتا, اب ایک اور مسئلہ تیسرا, نہ حیض کی پہچان ہے اور نہ ہی عادت کا پتہ چلتا ہے, یعنی دن کے مقرر ہونے کی سمجھ ہی نہیں آتی, تو وہ اپنی قریبی رشتہ دار خاتون جو مزاج اور عمر میں اس جیسی ہو, مثلا بہن وغیرہ, اس کی عادت کے مطابق عمل کرے گی, حتیٰ کہ اسے پہچان ہو جائے اور اس کی اپنی عادت بن جائے, پھر قیاس کرنا پڑے گا. حائضہ کو نماز اور روزے کی ممانعت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب عورت حیض سے ہوتی ہے تو نماز پڑھتی ہے نہ روزہ رکھتی ہے, یعنی نہ نماز پڑھتی ہے نہ روزہ رکھتی ہے. ایک عورت معاذہ نے حضرت عائشہ سے دریافت کیا, کیا وجہ ہے کہ حائضہ عورت روزے کی قضا تو دیتی ہے نماز کی نہیں دیتی؟ حضرت عائشہ نے فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں ہمیں حیض آیا کرتا تھا تو ہمیں روزے کی قضا کا حکم تو دیا جاتا مگر نماز کی قضا کا حکم نہیں دیا جاتا تھا. یہ ہے صرف وجہ. نفاس کا حکم. بچے کی پیدائش کے بعد جو خون آتا ہے اسے نفاس کہتے ہیں. حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں کہ نفاس والی عورتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 40 دن بیٹھا کرتی تھیں, یعنی نماز نہیں پڑھتی تھی.
اکثر صحابہ اور تابعین کے نزدیک نفاس کے خون کی زیادہ سے زیادہ مدت 40 دن ہے، اگر 40 روز کے بعد بھی خون جاری رہے تو اکثر اہل علم کے نزدیک وہ خون استحاضہ ہے جس میں عورت ہر نماز کے لیے وضو کرتی ہے، نفاس کی کم از کم مدت کی کوئی حد نہیں۔ اچھا یہ بھی یاد رہے کہ بعض خواتین کو نفاس کا عرصہ ختم ہوتے ہی پھر پیریڈز شروع ہو جاتے ہیں، تو ایسی صورت میں اگر دن اوپر چلے جائیں اور پیریڈز کی واضح علامات ہر ایک کو اپنی عادت پتہ ہوتی ہے تو اس کے مطابق پھر وہ چھوڑ سکتی ہے۔ حضرت انس فرماتے ہیں نفاس کی مدت 40 دن ہے الا یہ کہ خون پہلے ہی بند ہو جائے، کیونکہ بعض لوگوں کو بچے کی ولادت کے بعد کسی قسم کا کوئی خون نہیں آتا تو وہ پہلے دن سے ہی نماز پڑھیں گی، کچھ لوگوں کو 3 دن تک، کچھ کو 7 دن، کچھ 10 دن، کچھ 1 مہینہ، کچھ پورے 40 دن، کبھی زیادہ کبھی کم۔ تو پھر ان معاملات میں دیکھا کیا جائے گا، کوئی کتاب یا اپنا آپ، ہر ایک کو اپنی عادت خود دیکھنی پڑے گی۔ ٹھیک، حضرت انس فرماتے ہیں نفاس کی مدت 40 دن ہے الا یہ کہ خون پہلے ہی بند ہو جائے۔ امام شافعی فرماتے ہیں اگر عورت کو ولادت کے بعد خون آتا ہی نہیں تو اس پر ضروری ہے کہ وہ غسل کرے اور نماز پڑھے۔ نفاس اور حیض کے خون کا حکم ایک جیسا ہے، یعنی ان حالات میں نماز، روزہ اور جمع منع ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایام نفاس کی نمازوں کی قضاء کا حکم نہیں دیتے تھے۔ ٹھیک ہے، آپ نے یہ سنا ہوگا نا کہ خون حیض کی اکثر مدت یعنی زیادہ سے زیادہ مدت 10 دن ہے، تو یہ قیاس ہے، یعنی ایک اندازہ کیا گیا۔ آپ دیکھیے کہ فقہا کس طرح اجتہاد کیا کرتے تھے، جب یہ مسئلہ سامنے آیا تو مختلف عورتوں کی عادت معلوم کرائے گی، کم سے کم کتنا ہوتا ہے، زیادہ سے زیادہ کتنا ہوتا ہے، پتہ چلا کہ کم سے کم اتنا اور زیادہ سے زیادہ اتنا، تو لہٰذا یہ 10 دن وہاں سے چلیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی 10-12 دن نہیں بتایا، اصل بات عادت کی ہے کہ کتنے دن آپ کی عادت ہے۔ ڈی این سی کے بعد بھی جو خون ہوتا ہے وہ بھی نفاس میں شمار ہوگا، اس میں بھی کمی بیشی ہوتی ہے۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ جتنے مہینے کا بچہ تھا اتنے مہینے کے جو پیریڈز کے دن ہیں اس کے برابر بھی آتا ہے، اور بعض عورتوں کو اس سے کم و بیش۔ ان کا سوال یہ ہے کہ نفاس میں شروع میں زیادہ بلیڈنگ ہوتی ہے، اس کے بعد آہستہ سے کم ہو جاتی ہے، اور پھر تھوڑے دن میں زیادہ ہو جاتی ہے، پھر کم ہو جاتی ہے، تو کیا یہ سارا عرصہ نفاس ہوگا؟ یہ سارا عرصہ نفاس ہوگا جب تک کہ وائٹ ڈسچارج نہ شروع ہو جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك۔